بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی پیارے لوگ، کیسے ہو؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ امید ہے کہ آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے. تو اللہ تعالیٰ آپ سب پر اپنا رحم فرمائے، قبول فرمائے اور کرم فرمائے. ابھی ہمارا سونے کا ٹائم ہے، تو ویڈیو شیئر کرتے ہیں آپ کے ساتھ. تو جو لوگ نئے اس چینل پہ، اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں کہ ہماری کوئی بھی آنے والی ویڈیو نوٹیفکیشن کا آسانی بآسانی آپ تک پہنچ سکے. تو بہت شکریہ سپورٹ کرنے کا. تو ان شاء اللہ ملتے ہیں کرو کسی نئی ویڈیو کے ساتھ. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دیجیے گا اجازت. بہت شکریہ، اللہ حافظ.